قائد اعظم چھٹی کا دن تھا، گلی میں کچھ بچے کانچ کی گولیوں سے کھیل رہے تھے، ان کے ہاتھ پاؤں اور کپڑے مٹی سے گندے ہو رہے تھے، اتنے میں بچہ آیا، اس کے کپڑے اجلے، بال سنورے ہوئے تھے، جوتے چمک رہے تھے، ایک ہاتھ میں گیند اور ایک ہاتھ میں بلا تھا، اس نے بچوں کہا آؤ کرکٹ کھیلیں، کرکٹ سے کپڑے گندے نہیں ہوتے، بچوں نے کانچ کی گولیاں چھوڑ دیں، وہ اس کے ساتھ کرکٹ کھیلنے لگے، یہ صاف ستھرا بچہ محمد علی جناح تھا، محمد علی جناح بچپن